لیکن اب میں پورے تیقن سے آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ جو پہلی دو آیتیں ہیں ان کا تعلق سوم رمضان سے نہیں ہے بلکہ ان کا تعلق ہے وہ تین دن کے اس کی سب سے بڑی دلیل اس کے اندر موجود ہے ایام معدودات گنتی کے چند دن اب تیس یا انتیس دن جو ہے وہ گنتی کے چند دن نہیں ہو سکتے وہ اچھی بڑی تعداد ہے لیکن یہ کہ سوم کی عبادت جو ہے جو کہ خود ایک رکن ہے اسلام کا اس کے معاملے میں یہ چھ آیات اتنی جامع ہیں کہ اگر ان کو انسان سمجھ لے تو کل معلومات جو ہے سوم کے بارے میں جو مطلوب ہیں وہ اس کو حاصل ہو جائیں گے اس کے احکام بھی اس کی حکمتیں بھی الحمد للہ الحمد للہ وقفا وسلاۃ وسلام ولا ابادیٰ خصوصاً علی افضلہم وخاتم النبیین محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اياما معدودات فمن كان منكم مريضا او على سفر فعده من ايام اخر وعلى الذين يطيقونه فديه طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفص إلى نسائكم هُنَّ لِبَاسٌ لَّكُمْ وَأَنتُمْ لِبَاسٌ لَّهُنَّ عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُم كُنتُمْ تَخْتَانُونَ أَنفُسَكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ وَعَفَا عَنكُمْ فَالْآنَ بَاشِرُوهُنَّ وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ ولا تباشروهن وانتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله اياته للناس لعلهم يتقون ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها الى الحكام لتاكلوا فريقا من اموال الناس بالاسم وانتم تعلمون اللہم ربنا الہمنا رشدنا وعزنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا ورزقنا اتباعہو وارنا الباطل باطلا ورزقنا اشتنابہ آمین یا رب العالمین میں نے ابھی آپ کو وہ چھے آیات پڑھ کر سنائی ہیں ان پر سورہ بقرہ کا تئیسوہ رکو مشتمل ہے اور ایک اعتبار سے یہ پورے قرآن میں منفرد ہے کہ اس میں اللہ دین اسلام کے جو پانچ ارکان ہیں آپ کو معلوم ہے ان میں کلمہ شہادت ہے نماز ہے روزہ ہے زکوٰۃ ہے حج ہے تو ان میں سے ایک رکن جو ہے سیام روزہ اس کے بارے میں اس کے جملہ احکام ابتدائی احکام کیا تھے تکمیلی احکام کیا تھے پھر اس کی حکمت درجہ بدرجہ روزہ محض روزہ ہوتا تو اس کی حکمت کیا تھی مقصد کیا تھا اور روزے کے ساتھ رمضان مبارک کا پروگرام تعداد لیل کو شامل کیا گیا تو اس کا مقصد کیا ہے اس کا مطلوب کیا ہے اس کا مقصود کیا ہے یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ایک مقام پر آ گئی نماز کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ اس کا حکم تو بے شمار جگہ آیا ہے لیکن احکام وضو کے حکم کہیں اور ہیں نماز سفر کی اس کا حکم کہیں اور ہے نماز خوف کا حکم کہیں اور ہے تو مختلف معلوم ہوتا ہے کہ وہ اور اوقات جو ہے نماز کے وہ مختلف مقامات سے اخذ کیے گئے ہیں کسی ایک جگہ پر تفصیل کے ساتھ پانچ جو نماز کے اوقات ہیں وہ موجود نہیں ہیں تو اس اعتبار سے وہ قرآن مجید کے اندر وہ معاملہ جو ہے منتشر ہے لیکن یہ کہ یہ سوم کی عبادت جو ہے جو کہ خود ایک رکن ہے اسلام کا اس کے معاملے میں یہ چھ آیات اتنی جامع ہیں کہ اگر ان کو انسان سمجھ لے تو کل معلومات جو ہے سوم کے بارے میں جو مطلوب ہیں وہ اس کو حاصل ہو جائے گے اس کے احکام بھی اس کی حکمتیں بھی تو اسی حوالے سے آج ان پر گفتگو ہوگی لیکن درس کے انداز میں نہیں بلکہ میری اپنی گفتگو کے دوران ان آیات کا حوالہ آئے گا تو میں چاہوں گا کہ آپ اس وقت بھی اپنی نگاہیں جو ہیں اس کے ٹیکسٹ کے اوپر مرکوز کریں تاکہ آپ کے ذہن میں جو ہے یہ مضامین آیات کے الفاظ کے ساتھ ایسوسی ایشن قائم کر کے محفوظ ہو جائیں نمبر ایک شریعت محمدی میں روزے کی تدریجی فرضیت یہ جو تمہیبی مضمون ہے اس زمن میں وہ بہت اہم ہے پہلی بات یہ جان لیجئے کہ اہل عرب جو ہیں قریش بھی اہل مکہ اور قریش کے تابع باقیہ تمام بنی اسماعیل بھی اور ان کے تابع جو بھی عرب میں دوسرے قبیلوں کے لوگ تھے کہ جو عربی تھے اور مشرق تھے وہ سب اس کے اندر مراد ہیں تو فرمایا گیا کہ اس ان ان لوگوں میں روزے کی عبادت معروف نہیں تھی یا تو یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں روزے کی عبادت تھی ہی نہیں کیونکہ یہ لوگ اپنے قول کے مطابق ملت ابراہیم پر تھے لیکن یہ ہے کہ بہرحال روزے کی عبادت سے آشنا تھے کیا وجہ ہے یہ ہم نہیں جانتے ہیں. آپ کو معلوم ہے نماز سے وہ واقف تھے اگرچہ اس کا حلیہ انہوں نے بگاڑ دیا تھا تالیاں بجاتے تھے سیٹیاں بجاتے تھے یہ لیکن نماز کہتے تھے اسے نماز طواف سے وہ واقف تھے اگرچہ اس کے زمن میں اتنی گھناونی حرکت بھی کی تھی کہ مرد اور عورتیں وہ بالکل برہنا ہو کر طواف کرتے تھے تو اسے بہت فضیلت والی بات سمجھتے تھے بہت خدا رسیدگی کی بات سمجھتے تھے کہ کامل برہنا ہو کر طواف کیا جائے لیکن بہرحال طواف تھا اسی طرح قیام عرفہ، قیام منا یہ بھی موجود تھے تو حج کے بھی بہت سے ارکان جو ہے وہ ان کے ہاں معروف تھے اور ویسے خیرات و صدقات چاہے زکوٰۃ ایک خاص نظام کے تحت نہیں تھی لیکن زکوٰوٰوٰوٰوٰۃ و صدقات بھوکوں کو کھانا کھلانا یہ ان کے ہاں اعلیٰ اقدار میں یہ چیزیں شامل تھیں اخلاقیات کے اونچے مقامات میں اس سوم کا ان کے ہاں قطن کوئی ذکر نہیں تھا روزے کی عبادت جو ہے ان کے ہاں بالکل نہیں تھی البتہ سوم کا لفظ موجود تھا یہ لفظ وہ استعمال کرتے تھے اپنے گھوڑوں کے لیے روزہ رکھواتے تھے گھوڑوں کو اس کا پس منظر یہ ہے کہ ان کے ہاں آپ کو معلوم ہے کہ لڑائی دنگا فساد جنگ اور یہ کہ غارت گری کرنا لوٹ مار کرنا یہ یہ تمام عرب قبائل کا پیشہ تھا اصل پیشہ یہی تھا اس میں ان کے پاس دو جانور تھے ایک تو اونٹ اونٹ جو ہے وہ ان کی جو باب و ہوا ہے اور ان کے جو حالات ہیں اس کے ساتھ پوری مطابقت رکھتا ہے یعنی اسے کئی کئی دن کھانے کو نہ ملے اسے پرواہ نہیں ہفتہ ہفتہ بھر پانی نہ ملے اسے کوئی پرواہ نہیں اس اعتبار سے دھوپ کی کتنی ہی جو ہے تپش و اونٹ کو کچھ نہیں کہتی لیکن یہ کہ وہ سست رفتار جانور ہے لڑائی کے لیے جنگ کے لیے خاص طور پر غارت گری جہاں کرنی ہو جہاں جا کر گویا کہ ڈاکہ بارنا پھر دوڑنا ہے بھاگنا ہے واپس جانا ہے تو انہیں گھوڑے کی ضرورت ہوتی تھی جو سرعی الرفتار ہے لیکن گھوڑے بھی یہ اور نہیں تھے وہ بھوک کو برداشت نہیں کر سکتا مجمحل ہو جائے گا وہ پیاس کو برداشت نہیں کر سکتا مجمحل ہو جائے گا وہ دھوپ کو برداشت نہیں کر سکتا مجمحل ہو جائے گا اور اگر یہ گھوڑا مجمحل ہو جائے تو سوار کا کیا حشر ہوگا وہ آپ اسے اندازہ کر لیجئے کہ اصل میں تو پھر ہلاکت سوار کی ہوگی اس لیے وہ اسے تیار کرتے تھے جنگ کی صعوبتوں کو برداشت کرنے کے لیے اس کا دانہ پانی بند کر دیا اور اس کا منہ جو ہے وہ عرب بدو جو ہوتا تھا خود تو اپنا چہرہ اور سر لپیٹ لیتا تھا کپڑے کے اندر جب وہ چلتی تھی ان کے ہاں باد سموم تیز آگ جیسی ہوا جو ہے جس کے اندر ریت کے ذرات بھی ایسے ہوتے تھے گویا کہ کسی بھاڑ کی جو ہے اس کے اندر کی ریت جو ہے وہ چلی آ رہی ہے تو گھوڑے کا رخ ادھر کر کے کھڑے کر دیتے تھے اس کو خود اپنے منہ پر ڈاٹا بانٹا باندھا ہوا اپنی حفاظت کے لیے تاکہ اس کے اندر دھوپ کی سختی برداشت کرنے کی عادت پیدا ہو جائے پیاس کی برداشت کرنے کی عادت پیدا ہو جائے بھوک کو برداشت کرنے کی اس کو کہتے تھے سوم سوم کے لفظی معنی رک جانا اب یہ کھانے پینے سے رکا ہوا ہے اور یہ دھوپ کی سختیاں برداشت کرنے کے لیے دھوپ کے اندر اور وہ جو آتی تھی وہاں پہ باد سموم اس کے اندر بھی اس کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے تو یہ پس منظر ہے روزے کا لغوی اعتبار سے اور یہ کہ اہل عرب جو ہے پرانے وہ اس عبادت سے ناواقف تھے لہٰذا ہمیں پورے بکی قرآن میں اس کا کہیں ذکر نہیں ملتا البتہ مدینہ میں جب حضور تشریف لائے اور صحابہ کرام ہجرت کے بعد تو یہاں آپ نے دیکھا کہ یہودی جو ہے وہ روزہ رکھتے ہیں یوم عاشورہ کا دس محرم کا تو حضور نے دریافت کیا کہ یہ تم دس محرم کو روزہ کیوں رکھتے ہو تو انہوں نے کہا کہ یہ دن ہماری نجات کا دن ہے دس محرم کو اللہ تعالیٰ نے فرعون کو غرق کیا تھا اور ہمیں نجات دی تھی اس کے ظلم و ستم سے تو شکرانے کے طور پر ہم روزہ رکھتے ہیں تو حضور نے فرمایا کہ موسا کے تو پھر ہم تم سے زیادہ حقدار ہیں ہم موسا کو مانتے ہیں علیہ صلاح وسلام ان کی عزت کرتے ہیں قدر کرتے ہیں تو ہم بھی روزہ رکھیں گے تو آپ نے صحابہ کو حکم دیا کہ عاشورہ کا روزہ رکھا تھا پھر کچھ عرصے کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آ گیا اور یہ حکم جو ہے اس رکوع کی پہلی آیت کے اندر ہے كُتب كُتب <تَتَّقُونَ> لیکن جیسا کہ میں بعد میں بتاؤں گا یہ حکم سوم رمضان کا نہیں ہے بلکہ یہ کہ اللہ کے حکم سے پہلے تین دن کے روزے فرض کیے گئے ہر مہینے کی تیرہویں چودہویں اور پندرہویں تاریخ کو روزہ رکھو اس میں بڑی حکمت تھی چونکہ یہ عرب عادی نہیں تھے روزے کے تو انہیں تدریجن خو کر کرنا تھا ظاہر بات ہے کہ تیس دن جو ہے وہ تو ایک بڑی مدت ہے اور ظاہر بات ہے کہ مئی کا مہینہ بھی آ جائے گا اس میں جون بھی آئے گا جولائی بھی آئے گا قیامت خیز مہینے آ جائیں گے تو بڑی ہمت جواب دے جائے گی تو پہلے روزہ ہر مہینے تین روزے رکھنے کی ان کو مشق کرائی جائے تاکہ یہ عادی ہو یہ تین روزے اگر مئی میں بھی آ گئے جون میں بھی آ گئے تب بھی ٹھیک ہے اس کو انسان تین دن کی مشقت برداشت کر سکتا ہے تو پہلے یہ کیا گیا لیکن اس کے ذمن میں یہ حکم دے دیا گیا اس کو کہتے ہیں وجوب الگ تخیر یہ اختیار دے دیا گیا کہ یہ تین روزے تم پر واجب کیے جا رہے ہیں لیکن یہ کہ اگر تم یہ روزے نہ رکھو تو تم فدیہ دے سکتے ہو ایک مسکین کو کھانا کھلانا صبح و شام یہ ہے وجوب الد تخیر دوسری رعایت یہ دی گئی کہ اگر کوئی شخص ان تین تاریخوں میں بیمار ہو یا سفر پر ہو تو وہ تعداد دوسرے دنوں میں پوری کر لے یہ ہے گویا کہ سب سے پہلا حکم جو دیا گیا ہے اور اس کے ضمن میں اب میں چاہتا ہوں کہ آیت نمبر دو آپ اچھی طرح پڑھ لیں اپنا سامنے رکھیے اور اس کے حوالے سے یہ بات سمجھ لیجیے ایام معدودات یہ دن ہے چند گنتی کے مجھے حیرت ہوتی ہے کہ جدید جو مفسرین ہیں جنہوں نے اردو میں ترجمے کیے ہیں تفسیریں کی ہیں ان سب کے نگاہوں سے یہ بات اوجھل رہی کہ یہ در حقیقت رمضان کے روزے کا ذکر نہیں ہے بلکہ اس ابتدائی حکم سے متعلق ہے کہ جو ہر مہینے میں تین دن کے روزے رکھنے کا حضور نے دیا تھا لیکن یہ کہ میرا اپنا ذاتی واقعہ یہ ہے زندگی کا اور یہ اہم واقعات میں سے ہے میں جب میڈیکل کالج میں پڑھتا تھا سمجھئے انیس بیس سال کی میری عمر اس وقت بھی مجھے یہ احساس ہوا تھا کہ یہ جو دو آیات آئی ہیں یہاں ایک دوسرے کے تقابل میں یہ بیک وقت نازل نہیں ہو سکتی ان میں وقفہ ہوگا اور یقیناً پہلا حکم کسی اور پس منظر میں ہے دوسرا حکم جو بعد میں ہم دیکھیں گے وہ کسی اور پس منظر میں ہے تو میری رائے یہ تھی اور میں اس پر قائم بھی تھا بیان بھی کرتا تھا لیکن ڈرتا تھا اس لیے کہ اس وقت تک جتنی تفسیریں میں نے دیکھی تھیں ترجمے دیکھے تھے ان میں سے کسی نے یہ بات کہی کہ نہیں تھی تو ایک آدمی اپنی رائے کے اوپر اتنی بڑی بات کہہ دے تو میں ڈرتا رہتا تھا لیکن کہتا تھا کہ میری رائے یہی ہے پھر اتفاق سے جماعت اسلامی ہند کا ترجمان ہوتا تھا ماہنامہ زندگی عروج احمد قادری صاحب اس کے مدیر تھے وہ جو ایک پرچہ آیا اس میں انہوں نے ایک تنقید کی تھی مولانا سید انور شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ پر کہ ان کشمیری رحمۃ اللہ علیہ سے ان کے اوپر یہ یہ تنقید کی تھی کہ انہوں نے یہ عجیب بات کہہ دی ہے کہ یہ جو حکم ہے یہ رمضان کا نہیں ہے بلکہ رمضان سے پہلے جو حضور نے حکم دیا تھا تین دن کے روزے رکھنے اس سے متعلق ہے اب مجھے اس کے اوپر پورا اطمینان ہو گیا کہ اگر سید محمد انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ کی رائے یہ ہے تو متفق گردیز رائے ابو علی با رائے من مجھے اب اس سے زیادہ اور کسی صنعت کی ضرورت نہیں ہے. بعد میں میں نے جب تفسیر کبیر امام راضی رحمۃ اللہ علیہ کی اس کا بھی مطالعہ شروع کیا تو میں حیران ہوا کہ سلف میں تو یہ رائے کثرت سے موجود تھی کیا سبب ہوا ہے کہ آج کے دور کے جو مترجمین اور مصنفین ہیں ان کی نگاہوں سے بالکل یہ بات اوجل ہو گئی اس معاملے کو میں حل آج تک نہیں کر سکا لیکن اب میں پورے تیقن سے آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ جو پہلی دو آیتیں ہیں ان کا تعلق سوم رمضان سے نہیں ہے بلکہ ان کا تعلق ہے وہ تین دن کے اس کی سب سے بڑی دلیل اس کے اندر موجود ہے ایام معدودات گنتی کے چند دن اب تیس یا انتیس دن جو ہے وہ گنتی کے چند دن نہیں ہو سکتے وہ اچھی بڑی تعداد ہے پھر یہ ہے کہ یہ معدودات جو ہے اس کو کہا جاتا ہے جب قلت یہ زیادہ سے زیادہ نو پر اس کا اطلاق ہوتا ہے اس وزن پر جو جمع آتی ہے اور اس میں جو ہے خود قرآن مجید میں حج کے سلسلے میں منا کے قیام کے ذمن میں الفاظ آئے ہیں ایام معدودات فمن فمن سمن تاجر فی یومین فلا اسما علیہ ومن تاخر فلاح اسما علیہ منا میں قیام ہے گنتی کے چند دن تو جو دو دن ہی میں جلدی کر کے وہاں سے واپس ہو جائے اس پہ بھی کوئی اس گناہ نہیں ہے اور جو موخر کر کے تین دن پورے کرے اس پر بھی کوئی گناہ نہیں تو وہاں پر بھی نظیر موجود ہے کہ دو یا تین دن پر اس کا اطلاق ہو رہا ہے تو یہاں پر یام معدودات سے لازماً یہ مراد ہے کہ یہ تین دن جو ہے ہر مہینے میں تیرہویں چودویں پندرہویں در حقیقت اس روزے سے متعلق یہ آیت آ رہی ہے اور یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ رمضان کے روزے کی فرضیت کے بعد بھی حضور کا معمول اور آپ کے صحابہ کا اور جو بھی ہمارے ہاں اتباع کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نوافل میں بھی ان کا یہ معمول ہے ہر مہینے میں یہ تین روزے حضور بعد بھی رکھتے تھے اور آپ کے بہت سے صحابہ رکھتے تھے اور آج بھی ہمارے ہاں بہت سے لوگ جو دیندار ہیں اور جن کے اندر یہ جذبہ ہے اتباع سنت کا وہ کر رکھتے ہیں تیرھویں چودھویں اور پندرویں تاریخوں کا ان کو ایام بیس کہتے ہیں اس کی راتیں روشن ہوتی ہیں تیرویں رات چودویں رات پندرویں رات چاند جو ہے اس کے اندر آپ کو معلوم ہوتا ہے چودھویں کو تو مکمل ہوتا ہی ہے تیرہویں اور پندرویں کا بھی تقریباً مکمل ہے تو ایام بیس کے روزے جو ہیں بعد میں بھی برقرار رہے ہیں لیکن نفلن فرض اس کے بعد جو ہے وہ رمضان کے روزے ہو گئے تو ایام معدودات یہ دن ہے گنتی کے فمن کا نم ان کو مریض ناعلی سفر انفائد و نیام نخر تو جو کوئی بھی تم میں سے ہو بیمار یا سفر پر تو وہ تعداد پوری کر لے دوسرے دنوں میں گویا کہ اب اگلے اگلی, اگلی کہ اب ایک ایک تو یہ رعایت ہو گئی دوسری رعایت والا لذیذ یوتیقو نہ فریت اس اور ان لوگوں کے ذمے کے جو اس کی طاقت رکھتے ہوں یعنی مریض بھی نہیں ہے صحت مند ہے روزہ رکھ سکتے ہیں سفر بھی نہیں ہے سفر پر نہیں ہے مقیم ہے روزہ رکھ سکتے ہیں پھر بھی نہ رکھیں تو ان کے لیے بھی ایک اختیار اسی لیے میں نے لفظ استعمال کیا تھا وجوب الگ تخیر واجب تو ہے لیکن اس میں ایک اختیار دے دیا گیا ہے وہ اختیار کیا ہے فدیت الت و مسکین تو پھر یہ ہے کہ ایک مسکین کو کھانا کھلا دینا فدیہ کہتے ہیں کسی چیز کا بدل ہو جائے جیسے کہ جنگی مجرم ہے اس کا فدیہ ہے گویا کہ اس کو دے کر وہ پھر آزاد ہو جائے گا فدیہ اس کو کہتے ہیں فدیت التام و مسکین لیکن یہ ہے کہ فمن تطوا خیر خیر اللہ اور جو نیکی سے خیر کرنا چاہے مزید تو وہ اس کے لیے بہتر ہے ایک کے بجائے دو کو کھلائے تین کو کھلائے چار کو کھلائے دس کو کھلائے تو یہ تو ترغیب ہے لیکن کم سے کم ایک مسکین کو کھانا کھلانا دو وقت کا وہ انتسوم خیر الرقوم اب دیکھیے یہ لفظ بول رہے ہیں اگر تم روزہ رکھو تو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے یعنی اگرچہ اختیار تمہیں دے دیا ہے اختیار یہ ہے کہ روزہ رکھو اگر نہ رکھو تو فریہ دے دو ایک مسکین کا کھانا لیکن اگر تم روزہ رکھو ان کن تن اگر حقیقت میں تم علم رکھتے ہو کہ روزے کے اندر کیا کیا برکات ہیں تو تمہیں روزہ لازماً رکھنا چاہیے تشویق اور ترغیب موجود ہے لیکن یہ کہ اس کی فرضیت یا وجوب نہیں ہے یہ تھا ابتدائی حکم روزے کے زمن میں